प्रोग्राम नंबर 30। अजीज़ सामाइन, अस्सलाम वालेकुम। हम खुदाए पाक के बबरकत नाम से आपको सलाम पेश करते हैं जो अमन और सलामती बख्शने वाला है। वो चाहता है कि हम में से हर कोई सच्चाई की इस राह को जाने और इस पर चले जो खुदा ताला ने कायम की है, ताकि इससे इंसान को अब्दी अमन और दायमी सलामती हासिल हो। हमें खुशी है कि आज हमको सच्चाई की राह के नाम से प्रोग्राम पेश करने की सादत मिली। पिछले सबक में हमने सीखा था कि मिस्र के बादशाह फ़िरौन ने इब्राहिम की नस्ल को यानी इसराइलियों को अपने ग़ुलाम बनाकर तशद्दुद के साथ उनसे मेहनत व मुशक्क़त करवा कर किस तरह उन्हें दबाए रखा। हमने ये भी सीखा कि उन्होंने जितना उनको सताया वो उतना ही ज़्यादा बढ़ते और फैलते गए, इसलिए वो लोग बनी इसराइल की तरफ से फ़िक्रमंद हो गए। आखिर फ़िरौन ने एक हुक्म जारी किया कि बनी इसराइल का पैदा होने वाला हर बच्चा दरिया में फेंक दिया जाए ताकि वो ज़िंदा ना रहे। ताहम खुदा जो शैतान से ज़्यादा ज़ोरावर है, उसने एक मंसूबा बनाया कि वो फ़िरौन की बदी को जो उसने की उसे बदल कर फ़िरौन की तरकीब को नाकाम बनाए। सो हमने देखा कि फ़िरौन की बेटी ने दरिया में बहता हुआ इब्रानी बच्चा एक टोकरे में झाव के अंदर देखा। उसे रहम आया और उसने उसे लिया और अपना बेटा बनाकर पाला और उसका नाम मूसा रखा। फिर मूसा उस बादशाह फ़िरौन के घर में पला बढ़ा जो इसराइलियों का जानी दुश्मन था। खुदा ने अपनी हिकमत से मूसा को इस्तेमाल किया ताकि वो बनी इसराइल को जाबर बादशाह फ़िरौन की ग़ुलामी से रिहा करे। जब मूसा 40 बरस का हुआ तो वह अपने जानी दुश्मन फ़िरौन बादशाह के हाथ से भागा। 40 बरस तक मूसा मदियान के बियाबानों में मारा मारा फिरता रहा। वहीं उसने शादी की और अपने ससुर की भेड़ बकरियां चराता रहा। अब हम मूसा की कहानी को आगे चलाएंगे और देखेंगे कि खुदा ने अपने आप को मूसा पर कैसे जाहिर किया ताकि वो उसे फ़िरौन के पास भेजे और मूसा बनी इसराइल की रहनुमाई करके उन्हें मुल्क मिस्र यानी ग़ुलामी के घर से निकाल कर मुल्क मऊदा में पहुँचाए। और मूसा बनी इसराइल की रहनुमाई करके उन्हें मुल्क मिस्र यानी ग़ुलामी के घर से निकाल कर मुल्क मऊदा में पहुँचाए। हम तौरात शरीफ की किताब खरूज के 3 बाब का मुताला कर रहे हैं। खुदा का कलाम बयान करता है, और मूसा अपने खुसर यत्रू की जो मदियान का काहन था भेड़ बकरियां चराता था, वो भेड़ बकरियों को हंकाता हुआ उनको बियाबान की परली तरफ से खुदा के पहाड़ हुरब के नज़दीक ले आया। और खुदा का फरिश्ता एक झाड़ी में से आग के शोले में उस पर ज़ाहिर हुआ। उसने निगाह की और क्या देखता है कि एक झाड़ी में आग लगी हुई है, पर वो झाड़ी भस्म नहीं होती। तब मूसा ने कहा, मैं अब ज़रा इधर कतरा कर उस बड़े मंजर को देखूं कि ये झाड़ी क्यों नहीं चल पाती। जब खुदावंद ने देखा कि वह देखने को कतरा कर आ रहा है, तो खुदा ने उसे झाड़ी में से पुकारा और कहा, ऐ मूसा, ऐ मूसा। उसने कहा, मैं हाजिर हूँ। तब उसने कहा, इधर पास मत आ, अपने पाँव से जूता उतार, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुकद्दस ज़मीन है। फिर उसने कहा, मैं तेरे बाप का खुदा यानी इब्राहिम का खुदा और इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा हूँ। मूसा ने अपना मुंह छिपाया क्योंकि वह खुदा पर नज़र करने से डरता था। और खुदावंद ने कहा, मैंने अपने लोगों की तकलीफ़ जो मिस्र में है खूब देखी, और उनकी फरियाद जो बेगार लेने वालों के सबब से है सुनी, और मैं उनके दुखों को जानता हूँ, और मैं उतरा हूँ कि उनको मिस्रियों के हाथ से छुड़ाऊँ और उस मुल्क से निकाल कर उनको एक अच्छे और वसी मुल्क में जहाँ दूध और शहद बहता है यानी कनानियों और हित्तियों और अमूरियों और फ़रजियों और हव्वियों और यबूसियों के मुल्क में पहुँचाऊँ। देख, बनी इसराइल की फरियाद मुझ तक पहुँची है, और मैंने वो जुल्म भी जो मिस्री उन पर करते हैं देखा है। सो अब मैं तुझे फ़िरौन के पास भेजता हूँ कि तू मेरी कौम बनी इसराइल को मिस्र से
निकाल लाए। मूसा ने खुदा से कहा, मैं कौन हूँ जो फिरौन के पास जाऊं और बनी इसराइल को मिस्र से निकाल लाऊं? उसने कहा, मैं ज़रूर तेरे साथ रहूँगा और उसका कि मैंने तुझे भेजा है तेरे लिए ये निशान होगा कि जब तू उन लोगों को मिस्र से निकाल लाएगा तो तुम इस पहाड़ पर खुदा की इबादत करोगे। तब मूसा ने खुदा से कहा, जब मैं बनी इसराइल के पास जाकर उनको कहूँ कि तुम्हारे बाप दादा के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है और वो मुझे कहें कि उसका नाम क्या है, तो मैं उनको क्या बताऊं? खुदा ने मूसा से कहा, मैं जो हूं सो हूं। सो तू बनी इसराइल से यूं कहना कि खुदावंद तुम्हारे बाप दादा के खुदा, इब्राहिम के खुदा और इसहाक के खुदा और याकूब के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। अब तक मेरा यही नाम है और सब नस्लों में इसी से मेरा जिक्र होगा। खुदा ने जलती हुई झाड़ी में से कोहे सीना पर मूसा से जो कलाम किया, हम इसकी कम से कम 4 सिफतें देखेंगे। नंबर 1, हम सीखते हैं कि खुदा पाक है, वो कद्दूस है। जब मूसा ने जलती हुई झाड़ी के शोले देखे तो वो हैरान हुआ और खोज के लिए करीब गया तो उसने खुदावंद की आवाज़ सुनी। उसने मूसा को बुलाया। मूसा खौफ के मारे कांप उठा और आंख उठाकर देखने की जुर्रत तक ना की। मूसा क्यों खौफजदा हुआ? क्योंकि वो खुदाए पाक की हजूरी में खड़ा था। इसलिए खुदाए पाक ने पुकार कर कहा, इधर पास मत आ, अपने पाँव से जूता उतार, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुकद्दस ज़मीन है। खुदा जो मूसा को आग के शोलों में दिखाई देता है, वाकई वो पाक और कद्दूस है। खुदा चाहता है कि हर कोई महसूस करे कि खुदा पाक और कद्दूस है। खुदा के फरिश्ते जो हर वक्त उसकी हजूरी में खड़े रहते हैं, खुदा का कलाम बताता है कि वो रात दिन बगैर आराम किए ये कहते रहते हैं कि कद्दूस कद्दूस कद्दूस, खुदावंद खुदा कादिर मुतलिक, जो था और जो है और जो आने वाला है। फरिश्ते खुदा की कद्दूसियत को पहचानते हैं। हम पिछले सबकों में सीख चुके हैं कि खुदा की कद्दूसियत ने आदम और हवा को गुनाह करने के बाद बाग अदन से बाहर निकाल दिया। खुदा की कद्दूसियत ने कायन की कुर्बानी मंजूर ना होने दी। खुदा की कद्दूसियत ही के बायस हज़रत नूह के ज़माने के लोग पानी के तूफ़ान से गर्क हुए। इसके बाद लोगों ने खुदा के ख़िलाफ़ बगावत करने की गर्ज से बाबल का बुर्ज आसमान तक खड़ा करना चाहा, मगर खुदा पाक की कद्दूस ज़ात ने उनकी ज़ुबानें फ़र्क कर दी और उन्हें एक दूसरे की ज़ुबान के बारे नासमझ बना दिया और उन्हें दुनिया के अंदर तितर बितर कर दिया। और इब्राहिम के ज़माने में खुदा की कद्दूसियत ने आसमान से गंधक और आग बरसाकर सदूम और अमूरा के लोगों को भस्म किया, क्योंकि वो हर तरह की बुराई के दीवाने थे। बड़े अफसोस की बात है कि आजकल के अक्सर लोग खुदा की कद्दूसियत की कदर नहीं करते। वो खुदा की पाक ज़ात के मुतल्लिक सोचते तक नहीं कि वो क्या है। ना ही इन लोगों ने खुदा की खुदाई को पहचाना है, ना उसकी पाकीज़गी से वाक़फ़ हुए। हम लोगों को गुनाह करते और गुनाह की लज़्ज़त में तबाह होते देख सकते हैं। हम अक्सर व बेशतर देखते हैं कि लोगों को खुदा की खुदाई और उसकी कद्दूसियत से दूर का वास्ता भी नहीं। वो मज़हब को नफीस बुरके की मानंद पहने हुए हैं, मगर खुदा के कलाम को इस तौर से नहीं समझते कि वो खुदा की सच्चाई और कद्दूसियत से वाकिफ़ हों। बहुत सारों की आदत है कि वो बेफ़ायदा खुदा का नाम लेते हैं और बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह कहते रहते हैं, या ज़्यादातर इंशाअल्लाह का विर्द उनकी ज़ुबान पर रहता है, जबकि हकीकत में खुदा की मर्ज़ी कभी उनके जहन में आई ही नहीं, बल्कि इसकी हद सिर्फ ज़ुबान तक है। हमने देखा कि लोग खुदा की कद्दूसियत को समझने से कासिर हैं, क्योंकि वो रास्तबाजी का वो तरीका जो खुदा ने बताया है कबूल नहीं करते,
بلکہ وہ اپنی مرضی سے اور انسانی سوچ کے مطابق راست باز بننا چاہتے ہیں۔ کچھ تو سمجھتے ہیں کہ وہ زیادہ روزے رکھ کر، رٹی رٹائی دعائیں کر کر کے، وضو اور طہارت کی رسموں پر پورا اتر کر راست باز اور متقی بن جائیں گے۔ لیکن خدا کا کلام بتاتا ہے کہ ہمارے دکھاوے کے کام اور ظاہری اعمال خدا قدوس کو خوش نہیں کر سکتے۔ وہ اوپری عبادت اور بیرونی پاکیزگی کو پسند نہیں کرتا، بلکہ اس کی خوشنودی دلی اور باطنی پاکیزگی میں ہے۔ پیارے دوستو، خدا پاک ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے حضرت موسیٰ سے فرمایا، اپنے پاؤں سے جوتا اتار، کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہے وہ مقدس زمین ہے۔ دوسری بات جو ہم سیکھیں گے، اس کا سارا دار و مدار اس آواز پر ہے جو خدا نے جلتی ہوئی جھاڑی میں سے دی۔ ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ خدا پاک نہ صرف پاک اور قدوس ہے، بلکہ وہ وفادار اور وعدہ وفا بھی ہے۔ خدا نے موسیٰ سے جو پہلی بات کی، کیا آپ کو معلوم ہے؟ اس نے فرمایا، میں تیرے باپ کا خدا یعنی ابراہیم کا خدا اور اسحاق کا خدا اور یعقوب کا خدا ہوں۔ یہ الفاظ ہر اس شخص کے لیے دلی مسرت بنیں گے جو خدا کی قربت چاہتا ہے اور اس کے ساتھ عظیم رشتے میں منسلک ہونا چاہتا ہے اور اس کے ساتھ گہری دوستی کا مزہ لینے کا خواہش مند ہے۔ خدا قدوس نے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب سے عہد باندھا تھا، اور وہ عہد بردار ہے، عہد شکن نہیں، یعنی وعدہ پورا کرتا ہے اور وعدے کو بھولتا نہیں۔ وہ کبھی بھی اپنے دوستوں کو تنہا نہ چھوڑے گا اور نہ ہی بھٹکنے دے گا، حالانکہ کئی سو برس کا عرصہ بیت چکا تھا۔ سامعین، اب آپ کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا آپ کو خدا کی وفاداری بھلی لگتی ہے؟ کیا خدا پاک نے حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب سے جو عہد باندھا، اس کی گہری محبت میں آپ خوش ہیں؟ یہ سوال ہر اس شخص کے لیے اہم ہے جو چاہتا ہے کہ اس کی زندگی اس دنیا میں بھی خوشیوں سے بھرپور ہو، بابرکت ہو، مطمئن ہو اور آئندہ جہاں میں بھی۔ کیا آپ اہل مذہب ہیں؟ ہم آپ سے یہ سوال نہیں کرتے کیونکہ مذہبی رسومات اور اصولوں کی پیروی کسی شخص کو خدا کے حضور راست باز نہیں ٹھہرائے گی، مگر آپ سے ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا آپ کا خدا کے ساتھ سچا رشتہ ہے؟ مگر آپ سے ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا آپ کا خدا کے ساتھ سچا رشتہ ہے؟ خدا نے جو نجات کی راہ دکھائی ہے، کیا آپ کا اس راہ پر ایمان ہے؟ کیا آپ کو پتہ ہے کہ مذہب کی پیروی الگ چیز ہے اور خدا کی پاک ذات کے ساتھ تابعداری کا رشتہ بحال رکھنا الگ چیز، اور خدا کی پاک ذات کے ساتھ فرمانبرداری کا رشتہ بحال رکھنا الگ چیز؟ آج کل دنیا میں ہزاروں مذہب ہیں۔ مثلا ماہرین علم مذاہب کا کہنا ہے کہ صرف برازیل کے ملک میں 4000 سے زیادہ مذہب اور فرقے ہیں۔ 4000 مذاہب، اتنی بڑی حیرانی کی بات۔ تو پھر برازیل کے اندر 4000 دیوتے بھی ہوں گے، یا پھر خدا کے پاس پہنچنے کے لیے 4000 الگ الگ راہیں ہوں گی؟ نہیں، خدا کا کلام فرماتا ہے کیونکہ خدا ایک ہے اور خدا اور انسان کے بیچ میں درمیانی بھی ایک، یعنی مسیح یسوع جو انسان ہے۔ تو پھر دنیا کے اندر ہزاروں مذاہب اور ہزاروں فرقے کیوں ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ نسل آدم کے اکثر لوگوں نے راست بازی کی اس بنیاد کی پرواہ نہیں کی جو خدا نے خود ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے ساتھ عہد کر کے ڈالی۔ وہ لوگ ان وعدوں سے بے خبر ہیں جو خدا نے درمیانی سے متعلق ابراہیم اور اس کی نسل سے کیے کہ ایک درمیانی دنیا میں آئے گا اور آدم کی اولاد کو گناہ کی سزا سے اور گناہ کے اختیار سے چھڑائے گا۔ وہ اس حقیقت سے بے خبر ہیں کہ خدا کا کلام لا تبدیل ہے۔ خدا کا کلام لوگوں کو تبدیل کرتا ہے مگر خود تبدیل نہیں ہوتا۔ بہت لوگ اس عظیم ہستی سے ناواقف ہیں جو وعدہ وفا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ
کہ آسمان اور زمین تو ٹل سکتے ہیں لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ جب موسیٰ کو جلتی جھاڑی میں خدا دکھائی دیا تو خدا نے اپنی ایک اور عظیم صفت ظاہر کی۔ یہ صفت اس کا رحم کرنا ہے، یعنی وہ رحیم بلکہ غفور الرحیم ہے۔ خدا نہ صرف قدوس اور وعدہ وفا ہے بلکہ وہ غفور الرحیم بھی ہے۔ اس لیے خدا نے بنی اسرائیل سے متعلق فرمایا، میں نے اپنے لوگوں کی تکلیف جو مصر میں ہیں خوب دیکھی، اور ان کی فریاد جو بگار لینے والوں کے سبب سے ہے سنی، اور میں ان کے دکھوں کو جانتا ہوں، اور میں اترا ہوں کہ ان کو مصریوں کے ہاتھ سے چھڑاؤں اور اس ملک سے نکال کر ان کو ایک اچھے اور وسیع ملک میں جہاں دودھ اور شہد بہتا ہے پہنچاؤں۔ خدا نے بنی اسرائیل کو آزادی دلانے اور ایک اچھے اور وسیع ملک میں بسانے کے لیے کیوں ان کی رہنمائی کی؟ کیا اسرائیلی خدا کی رحمت کے حقدار تھے؟ کیا ان کی امت دنیا کی دوسری امتوں سے بہتر تھی؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ تو پھر خدا نے انہیں اس طرح رہائی دلانے اور برکت دینے کا فیصلہ کیوں کیا؟ صرف اپنی وفاداری اور رحمت کی بنا پر۔ خدا کا کلام یوں فرماتا ہے، اور خدا نے ان کا کراہنا سنا، اور خدا نے اپنے عہد کو جو ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کے ساتھ تھا یاد کیا۔ ہاں، خدا کی ذات غفور الرحیم ہے۔ جلتی ہوئی جھاڑی کی کہانی میں ہمیں خدا کی ایک اور صفت نظر آتی ہے کہ موسیٰ نے خدا سے پوچھا، مجھے اپنا نام تو بتا کہ تیرا نام کیا ہے۔ کیا ممکن ہے کہ ابدی خدا کو صرف ایک ہی نام سے پکارا جائے جس میں اس کی تمام صفات آ جائیں؟ وہ خدا جو عظیم ترین، پاک ترین، وعدہ وفا اور غفور الرحیم ہے، جس کو انسان اپنی انسانی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتا، جس نے دنیا کو بنایا، جو سب کچھ دیکھتا ہے، جسے ہر شے کی خبر ہے اور وہ سب کچھ کرنے پر قادر ہے، اس کا کیا نام ہے؟ کچھ لوگ صرف اتنا جانتے ہیں کہ اس کا نام خدا اور عربی میں اللہ ہے۔ خدا سچ مچ خدا ہی ہے، تو ابھی خدا کوئی اس کا نام نہیں، خدا وہ ہے جو ہے۔ میں آدمی ہوں مگر آدمی کوئی میرا نام تو نہیں۔ ہم میں سے ہر کسی کا کوئی نہ کوئی نام ہے جس سے ہم پہچانے جاتے ہیں، تو خدا کا کیا نام ہے؟ دیکھیں خدا نے موسیٰ کو اس کا کیا جواب دیا۔ خدا نے موسیٰ سے کہا، میں جو ہوں سو میں ہوں۔ سو تو بنی اسرائیل سے یوں کہنا کہ میں جو ہوں نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے۔ پھر خدا نے موسیٰ سے یہ بھی کہا کہ تو بنی اسرائیل سے یوں کہنا کہ خداوند تمہارے باپ دادا کے خدا، ابراہیم کے خدا اور اسحاق کے خدا اور یعقوب کے خدا نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے۔ ابد تک میرا یہی نام ہے اور سب نسلوں میں اسی سے میرا ذکر ہوگا۔ عبرانی میں یہوہ، انگلش ترجمہ لارڈ یعنی خداوند، اور ولوف کے مطابق ترجمہ ہے خدا واحد۔ خدا کا کیا نام ہے جو اس کی ابدیت کو ظاہر کرے؟ کیا آپ نے سنا؟ یہ ہے خداوند یعنی حی القیوم۔ کلام مقدس میں نبیوں نے خدا کو سینکڑوں نام دیے، لیکن یہ نام یعنی خداوند سب سے زیادہ استعمال ہوا ہے، یعنی تقریباً 6500 مرتبہ سے بھی زیادہ۔ خداوند خدا ابدی خدا ہے۔ میں جو ہوں یعنی جو تھا، جو ہے اور جو ابد تک قائم ہے، وہی ابدی ذات ہے۔ نہ اس کا کوئی شروع ہے نہ آخر، اور نہ ہی اس کی کوئی حد ہے۔ اس کی مانند کوئی نہیں، وہ مولود نہیں بلکہ موجود ہے، اور وہ اپنی قدرت سے موجود ہے۔ وہ جو کل تھا، آج ہے اور ابد تک رہے گا، وہ لا تبدیل ہے۔ خداوند یعنی ابد تک قائم رہنے والا، عربی میں حی القیوم، یہی اس کا نام ہے۔ عزیز دوستو، کیا آپ خدا کو جانتے ہیں؟ کیا آپ نے اس کی قدوسیت کو پہچانا؟ کیا آپ نے آپ اس کی وفاداری سے خوش ہیں؟ کیا آپ پر اس کی رحمت ہوئی؟ کیا آپ اس کے کلام پر یقین کرتے ہیں؟ کیا آپ کی ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا سے
گہری دوستی ہے؟ کیا آپ کی ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا سے گہری دوستی ہے؟ جس خداوند نے جلتی ہوئی جھاڑی میں موسیٰ سے کلام کیا، کیا آپ اس خداوند کو جانتے ہیں؟ آپ نے ہمارا پروگرام سنا، شکریہ۔ خداوند کے فضل سے اگلی بار ہم موسیٰ کی کہانی کو آگے چلائیں گے اور دیکھیں گے کہ خدا موسیٰ کو مصر کے ظالم بادشاہ فرعون کے پاس کیسے بھیجتا ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ آپ نے وہ کلام سنا جو خدا نے موسیٰ سے کیا کہ میں جو ہوں سو میں ہوں، میں خداوند ہوں، ابد تک میرا نام ہے۔ خدا نے موسیٰ سے کہا کہ میں جو ہوں سو میں ہوں، میں خداوند ہوں، ابد تک میرا یہی نام ہے۔